اشتہاریات. اشتہاریات کی تعریف. لفظ اشتہار شہرت سے نکلا ہے، یعنی ایسی خبر جو جنگل کی آگ کی طرح پھیلتی جائے. اشتہار سے مراد کوئی بھی ایسی معلومات یا مواد ہے جس کی بامعاوضہ تشہیر کی جائے. اشتہار دراصل وہ پیغام ہے جو کسی فروخت کنندہ کی جانب سے صارفین کی طرف بھیجا جاتا ہے، جس میں مختلف طریقوں سے صارفین کو مصنوعات کی جانب رغبت دلائی جاتی ہے. اشتہار ایک بامعاوضہ ابلاغ ہے جس کا مقصد ایک یا ایک سے زیادہ لوگوں کو باخبر اور متاثر کرنا ہے، یعنی وہ عمل جو کسی چیز کی خوبیوں کی طرف لوگوں کی توجہ مبذول کروائے وہ اشتہار ہے. بنیادی طور پر اشتہاریات وہ ابلاغ ہے جس کے ذریعے مصنوعات یا خدمات کی فروخت کو فروغ دینا، رائے عامہ پر اثر ڈالنا، یا عوام کو کسی چیز کو خریدنے کی رغبت دلانا ہوتا ہے. فی زمانہ اشتہاریات ایک مضبوط اور جدید صنعت کا درجہ اختیار کر چکی ہے. صدیوں سے تاجر افراد اپنی مصنوعات فروخت کرنے کے غرض سے مختلف ذرائع ابلاغ کا سہارا لیتے آئے ہیں، جن میں صوتی ذرائع سب سے قدیم ہیں، یعنی مختلف آوازیں نکال کر لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنا یا اپنی مصنوعات کے نام بار بار پکار کر لوگوں کو آگاہ کرنا وغیرہ. اس کے علاوہ اور بھی ذرائع ابلاغ ہیں جو اشتہاریات کے لیے استعمال ہوتے ہیں، جن کی تفصیل آگے آئے گی. اشتہاریات کے مقاصد: عوام کی توجہ مبذول کروانا، کسی خاص ادارے یا شخصیت کی شناخت کروانا، جیسے کہ بینک یا رہائشی منصوبے وغیرہ، فلاحی کاموں کی فراہمی میں مدد دینا، کسی بھی چیز کے حوالے سے غلط تاثر کو زائل کرنا، بازار میں پہلے سے موجود مصنوعات کا نئی مصنوعات کے ذریعے مقابلہ کرنا، کسی بھی شے کو عوام میں متعارف کروانا. میڈیا کسی بھی چیز کو مشہور کرنے کا بہترین ذریعہ ہے. کسی شے کے استعمال میں اضافے کی تلقین کرنا، لوگوں کے ذہنوں کو ریفریش کرنے کے لیے لوگوں کو مائل کرنا، فروخت اور منافع کی شرح میں اضافہ کرنا، اپنی مصنوعات کے ساتھ کسی اور شے کی خصوصی آفر دینا.